رسالے آموزشی کے نام سے، رسالے آموزشی فارسی اس کی اصلی کتاب ہے، اور اس کتاب کا اردو اور ہندی ٹرانسلیشن بھی آلریڈی ہو چکا ہے جو کہ اویلیبل ہے۔ اس کے بعد یہ ضرورت محسوس ہوئی تھی بہت عرصے سے کہ اس کا ایک گجراتی ٹرانسلیشن بھی ہو، اور اس کے لیے کافی عرصے سے کوشش جاری تھی، الحمدللہ اب یہ کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ تو گجراتی ٹرانسلیشن اب اس کا منظر عام پہ آ گیا ہے اور آ رہا ہے انشاءاللہ آپ کے سامنے۔ اس کا جو اردو اور ہندی ٹرانسلیشن ہے وہ تعلیم احکام کے نام سے ہے، اردو اور ہندی ٹرانسلیشن، اور گجراتی ٹرانسلیشن جو ہے وہ پھر بھی مسائل کے عنوان سے جو ابھی آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کیا جائے گا۔ جب علماء کرام اپنے ہاتھ سے دکھائیں گے تبھی اچھا لگے گا، انشاءاللہ اسی وقت رونمائی ہوگی کتاب کی آپ کے سامنے۔ اس کے اندر دو تین چار خصوصیات جو اس کتاب میں ہیں وہ جلدی سرچ کر دوں۔ سب سے پہلے تو اس کتاب میں رب المعظم حضرت عائب الخبر خامنئی حضر اللہ کے جو مسائل ہیں اور ان سے جو استفتار کیے گئے، سوال جواب کیے گئے چونکہ مسائل ہیں، اس میں تقلید سے لے کر کے خمس تک کے مسائل کا پورشن اس میں کور کیا گیا ہے، تقلید کے مسائل سے لے کر خمس تک کے مسائل۔ دوسری بات یہ کہ اس میں جو ضروری مسائل ہیں وہ شامل کیے گئے ہیں، اور زبان کو آسان رکھا گیا ہے، عام فہم لوگوں عام لوگوں کے سمجھنے کے لیے بہت آسان زبان میں پیش کیا گیا ہے۔ جو استفتا ہے یعنی جو سوال کیے گئے ہیں اس کو مسائل کی شکل میں یہاں پر بیان کیا گیا ہے، سوال کے بجائے مسائل کی شکل میں، مسئلہ نمبر کی شکل میں۔ ایک اور خصوصیت اس کتاب میں یہ ہے کہ ساتھ ساتھ اس کتاب میں جو الگ الگ چیپٹرز ہیں فقہ کے، ان کو درس کی شکل میں پیش کیا گیا ہے، اور ہر درس کے آخر میں کچھ سوالات ہیں۔ یعنی اس کتاب سے دو فائدے سیکھتے ہیں، ایک یہ کہ خود انسان پڑھ سکتا ہے اور مسائل کو سیکھ سکتا ہے، خاص کر جو مقلدین ہیں، اور دوسرے کہ اس کتاب سے تدریس بھی کی جا سکتی ہے اور درسی حوالے سے بھی استفادہ کیا جا سکتا ہے، اور یہ کہ نوجوانوں کے لیے آسان لفظوں میں قابل فہم بنایا گیا ہے مسائل کو۔ اس میں ایک اس کتاب کی خصوصیت یہ ہے کہ گجراتی میں ہم نے اس کے فونٹس بڑے رکھے ہیں تاکہ ہمارے بزرگوں کو، ہمارے نوجوان کسی کو بھی پڑھنے میں مشکل پیش نہ آئے۔ ترجمہ کس نے کیا ہے جلدی سرچ کر دوں، ترجمہ اس کا جو ہے وہ ایک بہت ہی معتبر شخصیت، آپ سب کم و بیش سے واقف ہیں، حجت الاسلام المسلمین جناب والا مرتضیٰ بھارلن صاحب جو مہانگر میں تشریف رکھتے ہیں، مسائل پر دقیق نظر ہے ان کی الحمدللہ، انہوں نے اس کا ترجمہ انجام دیا ہے۔ لیکن چونکہ مسائل کی کتاب ہے اس میں اور زیادہ دقت نظر کی ضرورت تھی، لہٰذا ہم نے اس کو دو اور گجراتی زبان عالموں سے ایک نظر ثانی کرایا، اس کتاب کو نظر ثانی کے لیے دیا، جن میں ہمارے ابوا بھی عالم دین حجت الاسلام المسلمین عالم جناب مولانا کوثر عباس مکھی صاحب، اور بھروچ کے عالم دین حجت الاسلام المسلمین آغا حسین احمد پٹیل صاحب، ان دو علماء بزرگوار نے اس پر ایک نظر ثانی بھی کی ہے۔ تین عالموں کا کی نظر ہے اس کتاب پر، ایک اطمینان آپ کو اطمینان حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ کہ پھر جو ہے وہ نمائندے رہبر انقلاب حجت الاسلام المسلمین آغا مہدی مدنی پور صاحب نے بھی اس میں تائید کی ہے اس کتاب کی، اور ان کا تائیدیہ بھی اس کتاب کے شروع میں یہاں پہ چھاپا گیا ہے، کو آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ناشر جو ہے ولایت فاؤنڈیشن دہلی ہے جو دفتر رہبری کے اندر میں ہے، اور یہ بھی بس دو تین باتیں اور بات کر دوں کہ ملنے کا پتہ کیسے حاصل کی جائے کتاب، اگر کسی کو یہ کتاب حاصل کرنا ہے تو وہ ویسے جو مساجد ہیں اور اہم مراکز ہیں وہاں پر اس کے ایک یا دو نسخے رکھ دیے جائیں گے تاکہ وہاں سے مومن استفادہ کر سکتے ہیں، لیکن اگر کسی کو پرسنل یوز کے لیے چاہیے تو محراب مکتب حسینی سے حاصل کر سکتے ہیں، 3 بجے سے لے کر جب سے مکتب شروع ہوتا ہے 8:30 بجے تک ہم آپ کی خدمت میں حاضر رہیں گے انشاءاللہ۔ ہدیہ کے حوالے سے بھی گزارش کر دوں آخر میں کہ ہدیہ جو ہے اس کی جو قیمت ہے اس سے تقریباً نصف قیمت پر 200 روپے تجویز کیا گیا ہے، اور بس آخر میں شکر گزار ہوں سب سے پہلے ہندوستان مسلمین امام جمعہ محترم علامہ مولانا سرفراز صاحب کا، اور اسی کے ساتھ علماء کرام کا جو یہاں پر تشریف فرمائے، ان سے گزارش ہے کہ یہ رہیں گے اور ان کی موجودگی میں رونمائی ہوگی اس کتاب کی، اور نقوی سادات جماعت کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں پر ہمیں یہ موقع فراہم کیا ہے، خاص کر مہدی باپ کو شکر گزار ہیں۔ آپ سب کل کی جو مناسبت ہے کہ رسول اللہ کی ولادت اور آپ کے فرزند کی ولادت ہے، مل جل کر بلند آواز میں سلام پڑھیں پر محمد و آل محمد۔ صرف گزارش کی گئی تھی لیکن فاصلہ بہت زیادہ ہے، لہٰذا وہ بھی حاضر دیکھ سکتے ہیں، بارہ ان سب بھی ضرورت ہے اللہ قبول فرمائے، اور مجھے بڑی اجازت ہے سب ہے ان حضرات نے بھی اس میں جس طرح سے بھی تعاون کیا ہے اس کتاب پہ نشر ہونے میں۔ یہاں پر علماء کرام آپ کے سامنے موجود ہیں، اور علماء کرام کی موجودگی میں انشاءاللہ اس کتاب کی رونمائی کی جائے گی اور اس میں عمل میں آئے گا، جس کے لیے میں سب سے پہلے گزارش کروں گا امام جمعہ محترم حجت الاسلام المسلمین علی جناب مولانا سرفراز عباس نقوی صاحب کی طرف سے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے
इसकी रिफंड करने और यहाँ से शोवाइफ और बाकी विधायक कहा कि आज की किताब दी जाए तमाम उलेमा की तफसीर में बस माफ साहब को मिलके गए तो शिफा सलवा तमाम होता है क्या आप जरा भी आते हैं बहुत अच्छा से अच्छा मामला एक और सवाल से वेदर पाने या कचाव से आवाज के नाम का सवाल ये किताब आपके सामने है कोशिश की गई है क्वालिटी वाइज में किताब अच्छी हो पेपर्स के एतबार से फॉन्ट के एतबार से जिससे वजह से फॉन्ट इसके बड़े रखे गए ताकि किसी को पढ़ने में दुश्वारी ना हो और पढ़ते में बोरियत ना हो या कभी कभी छोटे फॉन्ट्स की वजह से इंसान को सहमत होती है तो वो मुश्किल भी नहीं है। आप देख सकते हैं इसके अंदर काफी बड़े फॉन्ट्स रखे गए हैं ताकि हर एक इंसान आसानी से पढ़ सके। तो ये किताब जो है उम्मीद है कि काबिल इस्तेफादा है गुजरात के मौनी के लिए, गुजराती पढ़ने वालों के लिए, वो चाहे गुजरात में रहते हो या दुनिया के किसी भी गोशे में रहते हो, उन सब के लिए इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये किताब मुफीद वाक़ हो और खुसूसन जो मुकल्लदीन है हज़रत चिराग के उनके लिए काबिल इस्तेफादा हो। और जैसे कि अर्ज़ किया कि इसमें जिन हज़रात ने भी जिस तरह से भी तआवुन किया है दामे दिलावर सफल है, अल्लाह उन सबको बेहतरीन अजर अदा करे। आप तमाम हज़रात का भी शुक्रिया एक बार फिर कि आपने हमारी दावत पर लग गए और जब बैठे आप यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है नमाज की बात भी قال رسول الله اللهم اجعل وعلي المستجاب مثل السلام سبسے پہلے لگ کے تاریخ بات کی زبان میں پھیلا گیا ہے اور یہ بہت ضرورت ہے کہ آپ دیکھیں کہ لڑکا والد ہو جا رہا ہے اس کے بعد بھی مسائل سے نہ آگاہی ہے اور ترجمے تو بہت سارے ہوتے رہتے ہیں لیکن ترجمے میں کہیں نہ کہیں کمی ہو جاتی ہے۔ اب یہ بہت اچھی بات ہے کہ علماء کے زیر نگرانی یہ کام ہوا ہے تو لہٰذا بہت ہی اچھی بات ہے کہ اپنے مسائل کو بندہ اس طریقے سے کہ اس کو کوئی ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، پتہ نہیں ترجمہ صحیح ہے نہیں صحیح ہے، کم سے کم اتنا تو یہ ہے کہ علماء کے زیر نگرانی کام ہوا ہے اور جتنا کام ہے وہ صحیح ہے اور بہت ضرورت تھی کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑھتا بڑا ہو جا رہا ہے، اپنے مسائل معلوم نہیں کر پا رہا ہے اور اردو جانتا نہیں ہے، ہندی جان نہیں پا رہا ہے، تو ایسی کتاب ہونا چاہیے گجراتی کی تاکہ اس سے اپنے مسائل کو حل کیا جا سکے۔ بہرحال معاشر کے جو متعلقین ہیں ان کے لیے ایک بہترین تحفہ ہے اور دیگر افراد میں بھی ایک تحفہ ہے اور ہم یہ دعا کرتے ہیں پروردگار کی بارگاہ میں، پروردگار اسی طرح سے اس شب میں علم کو رواں دواں قائم اور قائم رکھے اور جتنے بھی لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے پروردگار ان کو زیادہ سے زیادہ مزید توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ آپ کو تمام علماء کرام کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ کے آنے سے رونق میں اضافہ ہوا اور آپ نے ہماری دعوت پر لب بیٹھ کی، بہت شکر گزار ہیں آپ کے اور تمام مومنین کے۔